نعمتیں کی جانب نہ کیوں نہ کیچوں نعمتیں کی جانب نہ کیوں نہ کیچوں میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے عرش اعظم پہ جسے ہی پڑی شانی ہے جس کا ہم بلا کوئی محل نہیں جس کا ہم بلا کوئی محل نہیں ایک ایسا محل مدینے میں ہے ایک ایسا محل مدینے میں ہے جس کا ہم مدینے سے یوں